सिंध नाव के प्रोग्राम न्यूज़ पल्स में जुल्फ़िकार मीरानी की जानिब से नाज़रीन को सलाम अर्ज़ हो। नाज़रीन, आजकल जैसे सारी दुनिया की नज़रें हैं, ख़ास तौर पे यूएस ईरान जो तनाज़ा चल रहा है, जंग छिड़ गई है, उसको कोई तकरीबन 74-75 दिन हो गए, सुलह नहीं हो पाई। तो इसी अरसे में, इसी असना में सदर डोनाल्ड ट्रंप विजिट कर रहे हैं चाइना, और चाइना की इम्पोर्टेंस पे हम पिछले प्रोग्राम में बात कर चुके हैं कि यूएस और ईरान की जो जंग हो रही है उसमें इसकी कितनी अहमियत है। वैसे भी सबसे बड़ा दुनिया का दूसरा जो है वो वर्ल्ड पावर है, इकोनॉमिक पावर है इस वक्त, और मिलिट्री माइट भी है। उससे पहले हम एक और इशू जो है, जो हमारे आजकल काफी डिबेट में है अपने मुल्क में, उसको हम डिस्कस करेंगे। वो इशू है कि जी सदर जरदारी साहब को घर भेजा जा रहा है, उसको स्टेप डाउन करने के लिए बातें हो रही हैं, और उस पर खास करके 28वीं तरमीम के हवाले से बहुत प्रेशर है। नाज़रीन, एक अजीब अलमिया है हमारे मुल्क में, वो ये कि जी हमारे जो आइन में तरामीम होती है या बड़ी कानून साजी होती है जिसमें पूरा मुल्क का तरह इम्पेक्ट होता है जिसका, तो नॉर्मल प्रोसीजर या तरीक़ेकार ये होता है कि जी वो क्योंकि कौमी मफाद में होती है, अवामी मफाद में होती है, कानून ज़ाहिर बात है अवाम के लिए बनता है, कौम के लिए बनता है, मुल्क के लिए बनता है, तो वो अवाम, कौम और मुल्क के मफादात के लिए तरामीम भी लाई जाती है, कानून साजी भी की जाती है मुख्तलिफ किस्म की। तो हमारे यहाँ एक रवायत है कि जी बहुत ही जल्दबाजी में, खुफिया तौर पे, या जिसको हम उर्फ आम में कह सकते हैं कि जी बैकडोर से वो तरामीम लाई जाती है। अब ये मंतक कभी समझ में नहीं आती जनरली किसी को, मुझे भी नहीं आती ज़ाहिर बात है कि ऐसा क्यों किया जाता है। जब कौमी मफाद में चीज़ें हो रही हैं, अवामी मफाद में चीज़ें हो रही हैं, तो अवाम से आप खुफिया उनको क्यों रखते हैं। 26वीं तरमीम हाल ही में हुई, 27वीं तरमीम आइन में हुई हाल ही में, आखिरी टाइम उसको जाहिर किया गया, और फिर उस पर जो है प्रेजेंट में जल्दबाजी में उस पर कैबिनेट ने अप्रूवल दी, फिर पार्लियामेंट से अप्रूवल ली गई, वगैरह वगैरह इस तरह। तो मुझे समझ में आता है कि ये फिर कानून जो बनते हैं, ये आइन में तरामीम होती हैं, ये कौमी मफाद में किए जा रहे हैं या फिर एक पर्टिकुलर मफादात है, वेस्टेड इंटरेस्ट है इसके पीछे। तो ये समझ में एक कासिर है चीजें। और सेम 18वीं तरमीम के बारे में हो रहा है। आज भी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बयान दिया है कि जी हमें बाकायदा गवर्नमेंट ने अप्रोच नहीं किया है। जो अभी हाल ही में मीटिंग हुई जरदारी साहब के साथ, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और उसकी जो कैबिनेट के अहम अरकान थे, मुस्लिम लीग के अहम अरकान थे, वो जाके मिले प्रेसिडेंट साहब के साथ, तो उसमें भी उन्होंने कहा कि कोई ऐसा तस्करा नहीं किया गया, न गवर्नमेंट ने पीपल्स पार्टी की सपोर्ट मांगी है 28वीं आईनी तरमीम के हवाले से। तो कहने का मकसद है कि जी अभी तक इतना खुफिया रखा गया। वैसे तो ये मज़े का खेज बयान है, क्योंकि जाहिर बात है ये तरमीम जो है ना, आपको पता है कि ये गवर्नमेंट नहीं ला रही, और ये तरमीम जो ला रहे हैं उन्होंने डेफिनेटली बिलावल भुट्टो साहब को भी, प्रेसिडेंट जरदारी साहब को भी, और जिन जिन से उनकी हिमायत चाहिए उनके साथ जरूर शेयरिंग की होगी। मुकम्मल ड्राफ्ट नहीं भी किया हो, लेकिन उनसे सीधा सीधा जो पॉइंट्स हैं वो जरूर शेयर किए होंगे, और ये इनके एतमाद में लेने के लिए डिबेट भी चल रही होगी, पीछे बातें भी चल रही होंगी डेफिनेटली। तो ये तो एक सियासी बयान ही है बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का। तो बहरहाल जरदारी साहब पर दबाव कहा जा रहा है कि है जी वो इसको सपोर्ट करें ज़रूर, और एनएफसी से जैसे विथड्रा हो जाए, जो सिख है उसको अमेंडमेंट करें, ताकि फेडरल गवर्नमेंट की जो फाइनेंशियल क्राइसिस है उस पर उनको मदद मिल सके। अब जरदारी साहब ने कच्ची गोलियां नहीं खेली, आपको पता है। जरदारी साहब हमेशा जो है ना वो गेम जो है वो सही तरह से खेलते हैं। पिछले साल उन्होंने सपोर्ट किया 27वीं आईनी तरमीम पर, जो गवर्नमेंट ने लाई या एस्टेब्लिशमेंट ने लाया, जो भी उसमें उन्होंने जो हमारे अफवाज के सरबराह ने उसको बहुत पावर्स दे दिए गए। उसमें उससे पहले जुडिशरी के हवाले से 26वीं तरमीम आई, उसमें भी जुडिशरी में बहुत ज्यादा रिफॉर्म्स लाए गए। तो अब वो जरदारी साहब ने, जाहिर बात है जब वो सपोर्ट उनसे ली गई होगी तो उन्होंने कुछ वायदे इकरार जरूर लिए होंगे, लाजमन लिए होंगे, कुछ बीच में गारंटियर्स होंगे। हाँ, अलबत्ता 28वीं तरमीम जो है वो उस पर डिबेट चल रही होगी, और उनको कॉन्फ्यूजन लेके ही करेंगे। एज फार एज एनएफसी इज कंसर्न, उसके कई एक सॉल्यूशन हो सकते हैं,
زرداری صاحب نے ٹیبل کیے ہوں گے، ہو سکتا ہے نکلے بھی، اگلے 2 مہینے میں یہ سب چیزیں واضح ہو جائیں گی۔ تو میرا یہ خیال ہے کہ جو بھی ہے اس کے ایمیکیبلی مسئلے حل ہو جائیں گے۔ اب آتے ہیں جی جو صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہے اس کا چائنا وزٹ۔ چائنا اور یو ایس دونوں ایک دوسرے کے لیے بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، دنیا کے لیے ہیں، سب سے بڑے پاورز ہیں، ان کی اکنامی ہیوج اکنامی ہے، ساری دنیا کے ساتھ ان کی ٹریڈنگ ہوتی ہے، تو اس لحاظ سے تو ساری دنیا کے لیے دونوں امپورٹنٹ ہے، لیکن ایک دوسرے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے۔ ان کا جو سالانہ ٹریڈ ہے تقریباً آپس میں بائیلیٹرل ٹریڈ 600-700 ارب ہسٹوریکلی رہا ہے پچھلے سالوں میں، سوائے پچھلے سال کے 2025 کے۔ تو باقی جو سالوں میں کوئی 600-700 بلین ڈالر ہر سال ان کی ٹریڈ رہی ہے، جس میں ٹریڈ جو بیلنس کا ٹلٹ ہے وہ نیچرلی چائنا کی طرف ہے، اور چائنا ہر سال جو ہے وہ 300 یا 400 بلین سرپلس میں ٹریڈ کرتا ہے یو ایس کے ساتھ، 300 350 400 ہسٹوریکلی اگر 2017-18 سے لے کے آنورڈ ہم 24 تک دیکھیں تو یہی صورتحال ہے۔ لیکن 2025 میں صدر ٹرمپ کے آنے کے بعد اس ٹریڈ میں بہت کمی واقع ہوئی، اور یہ ٹریڈ ابھی 400 بلین ڈالر کے قریب رہے گا، جس میں 100 بلین ڈالر کی جو ایکسپورٹس ہیں وہ چائنا کو ہو رہی ہیں، اور چائنا سے یو ایس جو امپورٹ کرتا ہے وہ تقریباً 300 بلین ڈالر، مطلب 200 بلین ڈالر کا ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس میں یونائٹڈ اسٹیٹس کو۔ اس دفعہ یو ایس ایران جنگ کی وجہ سے چائنا بہت متاثر ہوا ہے، اور اس کے بعد جو پچھلے پروگرام میں ہم کئی ڈسکس کر چکے کہ تیل اگر پابندیاں ہٹتی ہیں فل پرائس پہ، ان کو مارکیٹ پرائس پہ چائنا کو تیل لینا پڑتا ہے، اس میں ان کو افیکٹ ہوگا یقیناً۔ پلس خود ایران یو ایس جو ایگریمنٹ ہے اس میں چائنا کی سپورٹ چاہیے یونائٹڈ اسٹیٹ کو، اور اس کے بغیر ظاہر بات ہے بہت مشکل ہے ایز اے گارنٹیئر یا ادروائز کنونس چائنا ہی کر سکتا ہے یونائٹڈ اسٹیٹ کو، جو ابھی حالیہ وزٹ میں بھی کمنٹ دیا صدر ٹرمپ نے کہ آپ ان کو ہمیں ہیلپ کریں اپنا ہرمز کو کھولنے کے لیے، جس پہ جو آج اسٹیٹمنٹ آئی ہے کہ اپنا ہرمز پہ دونوں کی ایگریمنٹ ہے کہ اس کو کھلنا چاہیے۔ دوسری جو ایگریمنٹ دونوں کے درمیان ہوئی ہے یو ایس ایران کے حوالے سے، وہ یہ کہ جی ایران کو نیوکلیر آرمز جو ہے نا وہ نہیں بنانے چاہیے۔ اسی طرح تائیوان کے حوالے سے بیان آیا ہے کہ وہ جو ہے نا یونائٹڈ اسٹیٹ ان کو سپورٹ کرنا بند کرے، اس پہ آگے ان کا جو آپس میں ریلیشن ہے افیکٹ ہو سکتی ہے وغیرہ۔ اب آپ اس سے اندازہ کریں کہ جی اس ٹریڈ کی اہمیت سے کہ اس میں آپ کے جو سب سے زیادہ موسٹ پاورفل اور ٹریڈرز ہیں یا انڈسٹریلسٹ ہیں یونائٹڈ اسٹیٹس کے، ان کو ساتھ لے کے گیا ہے صدر ٹرمپ، جس میں ایلون مسک ہے، جس کی گاڑیاں سب سے زیادہ جو بڑا پلانٹ ہے ٹیسلا کا، جو اس کی مشہور گاڑیاں ہیں وہ چائنا میں بنا ہوا ہے، جہاں سے تقریباً اس 4 مہینے میں کوئی 3 لاکھ گاڑیاں بنا کے ایکسپورٹ کی انہوں نے۔ تو آپ باقی 8 مہینے میں اندازہ کریں گے والیوم 1 ملین سے زیادہ بڑھ جائے گا۔ پھر وہ انہوں نے انٹرسٹ شو کیا کہ چائنا سے 3 ارب ڈالر کی پرچیزنگ کرے گا سولر پلانٹ، سولر اکوپمنٹ۔ تو آپ اندازہ کریں 3 بلین ڈالر کتنے زیادہ ہوتے ہیں۔ ابھی حال ہی میں یو اے ای نے ہم سے مانگ لیے جس پہ ہماری کشیدگی ہوئی، وہ اتنا ہی والیوم تھا۔ تو اس کے علاوہ بوئنگ جو ہے اس کا سی او اور ساتھ گیا ہے، ان کے پریزیڈنٹ اور سی او ان کے ساتھ گیا ہے۔ چائنا تقریباً 600 بوئنگ پلینس خرید رہا ہے ان سے، انٹرسٹ شو کیا ہوا، جس میں 500 737 میکس پلینس ہیں، ایئر کرافٹ ہیں، اور 100 جو ہے نا وائٹ باڈی ایئر پلینس ہیں، 787 اور 777۔ دوسرا جو ہے چائنا کی جو انڈسٹری ہے خاص کر کے اے آئی انڈسٹری، وہ اس سال جو کہا جا رہا ہے کہ 50 بلین ڈالرز کا اس کا اے آئی انڈسٹری کا اسٹیمیٹس ہیں والیوم کا، جو اس سال ان کی ٹریڈنگ ہوگی اے آئی انڈسٹری کے حوالے سے۔ اس میں چائنا کو چپس چاہیے، انویڈیا کمپنی ہے امریکہ کی جو ان کو چپس مہیا کرتی ہے، اور آج کل جو ان کا مسئلہ چل رہا ہے چائنا کا اور ٹیکسیشن کے حوالے سے، اور وہ
ایک سپلائی بھی چائنا کو متاثر ہوئی ہے. تو انویڈیا کا سی ای او بھی وہاں گیا ہوا ہے, ایپل کا سی ای او بھی وہاں گیا ہوا ہے. ایپل تقریباً 6 کروڑ سے زیادہ موبائل فون صرف امریکہ میں سیل کرتا ہے ہر سال. اس میں سے 80% وہ چائنا میں مینوفیکچرنگ ہوتی ہے ان کی. تو بے تحاشا کمپنیاں ہیں امریکہ جن کے اسٹیکس ہیں چائنا میں. اسی طرح چائنا کے اسٹیک ہیں امریکہ میں. جیسے پہلے بتایا کہ ٹریڈ بیلنس کتنا بڑا ہے, اور وہ سارا ٹریڈ بیلنس ہے چائنا کی طرف. سروسز میں البتہ ٹریڈ بیلنس جو ہے وہ یونائٹڈ اسٹیٹس کے حق میں ہے, لیکن اس کا والیوم اتنا زیادہ نہیں ہے, کوئی $50 بلین کے قریب ہے اینولی, جس میں 30 بلین میں راؤنڈ فگر ساری بتا رہا ہوں پورے اس میں تقریباً 30 بلین جو ہے نا وہ سرپلس یا 20 بلین سرپلس امریکہ کی طرف ٹریڈ چلا جاتا ہے. اور اس کو آپ اندازہ کریں ان فگر سے کہ اس کی اہمیت کتنی ہے. یہ جو ایگریمنٹس ہوتی ہیں اس کی چائنا کی اکنامی پہ کتنا اثر ہوگا, اور اس کا جو ہے امریکہ کے اکنامی پہ بھی اثر ہوگا. تو امید یہ ہے کہ اس وزٹ میں پازیٹیو چیزیں سامنے آئیں گی دنیا کے لیے. اور اس وزٹ کے بعد دوسری امید یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس اور ایران ان کے درمیان بھی ایگریمنٹ کا کوئی راستہ نکلے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت. خوش رہیں, آباد رہیں. خدا حافظ.